बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। बच्चों, हमारा जो एक पोर्शन है लिथोस्फीयर का वो कंप्लीट हो चुका है। आज हमने स्टार्ट करना है जो आपका बिल्कुल फर्स्ट पोर्शन है, कायनात द यूनिवर्स। तो कायनात या यूनिवर्स में हम देखेंगे कि कायनात की वुसअत क्या है, कायनात किस तरह से वजूद में आई और इसके बारे में क्या नज़रियात हैं। तो शुरू करते हैं आज का टॉपिक, कायनात। तो कायनात के बारे में बच्चों अभी तक हमारा जो नॉलेज है वो उतना नहीं है, लेकिन अब तक जो हम जान पाए हैं उसमें हम सिर्फ इतना जान पाए हैं अपनी साइंटिफिक नॉलेज से कि ये कायनात बहुत वसी है। इस कायनात की वुसअत कितनी है अभी तक इसके बारे में भी अंदाज़ा लगाना बहुत मुश्किल है। तो इस चीज़ को जहन में रखने के लिए टाइम और खला, टाइम एंड स्पेस, इन दोनों चीज़ों को जहन में रखना ज़रूरी है। कायनात में जो सबसे तेज़ तरीन चीज़ है वो रोशनी है, और रोशनी 1,86,000 मील फ़ी सेकंड की रफ़्तार से हरकत करती है। और हमारी जो रोशनी की एक किरण है वो 7.5 मरतबा 7.5 मिनट में सूरज की जो रोशनी है वो हम तक पहुंचती है। यानी अगर हम रोशनी की रफ्तार से सफ़र कर रहे हों तो हम सिर्फ 7.5 मिनट में सूरज तक पहुंचेंगे। तो सूरज के बाद जो करीब तरीन सियारा है वहाँ तक पहुंचने के लिए हमें 4 साल का अरसा दरकार है। तो इसका मतलब ये हुआ कि 4 साल के बाद उसकी रोशनी अगर हम तक पहुंचती है तो जो चीज़ हमें आज 5 दिसंबर 2020 को नज़र आ रही है वो 5 दिसंबर 2016 को रूनुमा हुई, या वहाँ पर कोई धमाका जो हुआ वो 5 दिसंबर 2016 में रूनुमा हुआ, जो हमें 4 साल बाद नज़र आया। तो इस लिहाज से हम सितारों को देखकर ये कह सकते हैं कि हम दूरबीनें या टेलीस्कोप भी हमारी सिर्फ हमें माजी दिखा रही हैं, हाल में नहीं दिखा रही। तो कायनात की वुसअत को पढ़ने के लिए, इसको पहचानने के लिए बहुत ज़्यादा अभी तक जो आप कह सकते हैं स्टडी और बहुत ज़्यादा तजर्बे और उसकी विज़न की ज़रूरत है। तो कायनात में लातदाद सियारे हैं, सियारों की तो हम गिनती ही नहीं कर सकते और ना ही हम सितारों की गिनती कर सकते हैं। इसके अंदर मुख्तलिफ निज़ाम चल रहे हैं जिनमें कहकशाओं का निज़ाम है। अब कहकशाओं के अंदर कई लाख बिलियन ट्रिलियन जो है वो सितारे मौजूद हैं। अब उन सितारों के गिर्द पता नहीं कितने सियारे चक्कर लगा रहे हैं। तो इनके बारे में जो इसकी जो वुसअत है उसके बारे में अंदाज़ा लगाना हमारे लिए बहुत मुश्किल है। तो अगर हम ये फ़र्ज़ करें कि हम एक हवाई जहाज़ पे बैठते हैं जो 800 किलोमीटर फ़ी घंटा रफ़्तार से चलता है, यानी 1 घंटे में वो 800 किलोमीटर का सफ़र करता है, तो उसके इस तरह से चलने के वो इस तरह से चलता रहेगा तो 1 साल में वो सिर्फ़ और सिर्फ 1,35,000 किलोमीटर का सफ़र तय करेगा। तो इसलिए हमें आम किसी व्हीकल की ज़रूरत नहीं है कि हम उसके ऊपर बैठकर सफ़र करें और कायनात का सफ़र कर रहे हैं। तो कायनात हमारी जो हमारे इर्द फैली हुई है, हमारी ज़मीन उसका एक बहुत ही छोटा सा सियारा है, बहुत ही छोटा, इतना छोटा कि जैसे रेत के ज़र्रे से भी अगर कोई छोटी चीज़ है तो हमारी ज़मीन की कायनात में वो हैसियत है। तो हमारी ज़मीन हमें पता ही है, आपको भी पता है कि निज़ाम शमसी का हिस्सा है। बच्चों, ये आप लोग क्लियर कर लें कि सियारे खुद रोशन होते हैं, उनकी अपनी एनर्जी होती है, अपनी गैसेस होती हैं, जबकि सियारे उनके गिर्द घूमते हैं, उनकी अपनी एनर्जी और अपनी रोशनी नहीं होती,
وہ اسی کا حصہ ہوتے ہیں اور اس کے گرد گھومتے ہیں۔ تو جو آسمان پر ستارے نظر آتے ہیں، ہو سکتا ہے کہ ان سب کا بھی ایک الگ نظام ہو۔ تو کروڑوں اجرام فلکی جب مل جاتے ہیں تو وہ ایک کہکشاں بناتے ہیں۔ تو ہماری جو کہکشاں ہے اس کا نام ہے ملکی وے۔ تو ہماری کہکشاں کی جو شیپ ہے وہ بیضوی یا تشتری نما ہے۔ یہ ابھی حالیہ تحقیقات سے ہی معلوم ہوا ہے کہ ہماری جو کہکشاں ہے وہ کم و بیش 1,20,000 نوری سال کے قطر پر محیط ہے۔ یعنی جو اس کا صرف ایک چھوٹا سا قطر ہوتا ہے، دائرے کا قطر آپ سمجھتے ہیں کہ دائرے کو، یہ دائرہ ہے اگر اس طرح سے، تو اس کا جو چھوٹا سا ہاف سے بھی ہاف پیچھا جو ہوتا ہے اس کو ہم قطر کہتے ہیں۔ تو اس کا قطر 1,20,000 نوری سال پر مشتمل ہے۔ یعنی 1,20,000 سال اگر ہم روشنی کی رفتار سے سفر کرتے رہیں تو جا کے ہماری کہکشاں کا ایک چھوٹا سا حصہ پر ہوتا ہے۔ تو اس کے بعد آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ ہماری کہکشاں کتنی بڑی ہے۔ تو ہماری جو کائنات ہے اس میں بے شمار کہکشائیں ہیں۔ تو ابھی تک دوربین سے کئی کہکشائیں دریافت ہوئی ہیں، جس سے یہ پتہ چلا ہے کہ 30 کہکشائیں مل کر ایک چھوٹا سا گروپ بناتی ہیں جسے لوکل گروپ آف گلیکسی کہتے ہیں۔ اور اس گروہ کا قطر 3 ملین نوری سال بنتا ہے۔ یعنی یہ اتنا وسیع ہے کہ ہم نوری سالوں کے ساتھ بھی اس کا حساب کتاب نہیں لگا سکتے۔ تو کہکشاؤں کے کئی چھوٹے مقامی گروپ بھی ہیں، کئی بڑے گروپ بھی ہیں۔ تو کہکشاؤں کا جو نظام ہے اس میں جو لوکل گروپ ہیں وہ مل کر مجموعہ کہکشاں کہلاتے ہیں، اور مجموعہ کہکشاں جب اکٹھے ہو جاتے ہیں سارے تو پھر وہ گلیکسی کلسٹر، وہ عظیم مجموعہ کہکشاں عظیم بناتے ہیں۔ اور اس کے بعد جب یہ سب چیزیں مل جاتی ہیں تو اس سے بھی جو بڑا گروپ ہوتا ہے وہ گلیکسی کلسٹر بن جاتا ہے۔ یعنی آپ تصور کریں کہ آپ کی کلاس میں اگر 20 اسٹوڈنٹس ہیں تو ایک اسٹوڈنٹ نے ایک گروپ بنایا، جب اس سے بڑا گروپ بنا تو اس کو 3 بچوں کا ایک گروپ بن گیا تو اس کو ہم نے لوکل گروپ کا نام دے دیا۔ جب کلاس کے 2 حصے کر دیے تو اس میں 3 لوکل گروپ آ گئے، ان کو ہم نے کلسٹر کا نام دے دیا۔ جب پوری کلاس کی ہم نے بات کر دی تو اس کو ہم نے گلیکسی کلسٹر کا اس کو نام ہم نے دے دیا، اور اس کو ہم نے گلیکسی اسپیکٹرولر کا نام دے دیا۔ یعنی کہکشاں عظیم کا ہم نے اس کو نام دے دیا جب ہم نے گلیکسی کے 2 گروپ کر دیے۔ تو اس طرح سے گلیکسی کی اتنی زیادہ جو وسعت ہے، تو باقی ہم اپنی اس کی وسعت کے بارے میں ہم کیا بات کریں۔ تو ہمارا جو سورج ہے وہ بالکل ایک سادہ سا ستارہ ہے، اور اس کی جو روشنی ہے ایوریج سٹار ہے، بڑا ستارہ بھی نہیں ہے۔ تو ہمارا جو سورج ہے وہ نظام شمسی کا جو ہے وہ مین مرکز ہے، اور اس کے گرد ہمارے جو سیارے ہیں وہ گھوم رہے ہیں۔ تو ہمارا سورج ایسی کروڑوں کہکشاؤں میں آپ کہہ لیں کہ اس کی بھی کوئی اہمیت نہیں۔ تو جدید دوربینوں کے ساتھ مشاہدہ کرنے سے یہ معلوم ہوا ہے، لیکن ابھی تک بھی ہم پورا نالج حاصل نہیں کر سکے، لیکن ابھی تک جتنا علم حاصل ہو چکا ہے اس کے مطابق اگر تمام ستارے انسانوں میں تقسیم کیے جائیں تو ہر انسان کو 50 بلین ستارے دے دیے جائیں، یعنی 5 خرب ستارے ہر انسان کو آپ دے دیں، ارب کے بعد خرب آتا ہے، تو تب بھی ستارے بچ جائیں گے اور انسان ختم ہو جائیں گے۔ یعنی 7.5 ارب آبادی میں آپ 50 بلین ستارے ہر شخص کو دیں تو تب بھی ہر انسان کے پاس جو ستارے 50 بلین آئیں گے، باقی بچ جائیں گے۔ تو اب آپ اندازہ لگائیں کہ اس زمین پر، اس کائنات میں کتنے زیادہ ستارے موجود ہیں، اور ہم ابھی صرف چند چیزوں کے بارے میں جانتے ہیں۔ اچھا، اب جو اس کے بارے میں جو امپورٹنٹ چیز ہے وہ دیکھ لیتے ہیں کہ کائنات کی ابتدا کیسے ہوئی۔ کائنات کی ابتدا کے بارے میں کوئی بھی
حتمی طور پر کچھ بھی نہیں کہا جا سکتا کہ کہاں سے مادہ آیا، کہاں سے توانائی آئی، کب پھٹا، کیسے ہوا. یہ بہت پرانی کہانی ہے. اس کا علم ہم بحیثیت مسلمان تو صرف یہی کہہ سکتے ہیں کہ اس کا علم صرف اللہ تعالیٰ کی ذات کو ہے کہ یہ کب بنی اور کیسے بنی اور اس کی کیا وجوہات تھیں. لیکن اس کے بارے میں جو مختلف قسم کی تھیریز دی جاتی ہیں ان کے بارے میں ہم جو ہے وہ ضرور پڑھیں گے. تو آپ کی جو نیکسٹ کلاس ہوگی اس میں ہم کائنات کے جو نظریات ہیں وہ پڑھیں گے، جس میں ہم بگ بینگ کا نظریہ پڑھیں گے، منقلب کائنات کا نظریہ پڑھیں گے. پھر اس کے بعد نظام شمسی کا پڑھیں گے، اور نظام شمسی سے ریلیٹڈ جو نظریات ہیں وہ ہم دیکھیں گے. تو آپ نے اس کو ذرا گو تھرو کرنا ہے. انشاءاللہ نیکسٹ لیکچر میں ہم اس کے جو نظریات ہیں وہ کریں گے، اور پھر میں ساتھ میں آپ کو کوسچن بھی بتا دوں گی جو اس کے اندر امپورٹنٹ کوسچن آپ کے آتے ہیں. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.